مزید اچھی اچھی ویڈیوز کرتے اور تھری پیس سوٹ کی ڈیزائننگ کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔ شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے آپ کا؟ امید کرتا ہوں کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو کرشمہ لیلن وول شال 2020 کلیکشن دکھائیں گے، جس میں فرنٹ ڈیجیٹل پرنٹ ہے، گلا امبرائڈیڈ ہے، دامن امبرائڈیڈ ہے، بازو امبرائڈیڈ ہیں اور ساتھ میں بیمبر شفون کے دوپٹے ہیں، لیلن کے دوپٹے ہیں اور ساتھ سمپل ٹراؤزر ہیں۔ بہت ہی اچھی اور شاندار کلیکشن ہے۔ یہ دیکھیں، جیسے کہ یہ ڈیزائن ہے، مسوری کا ٹراؤزر ہے، فرنٹ فلی امبرائڈیڈ ہے، ڈیجیٹل پرنٹ ہے ساتھ میں۔ ایسی ہی ساری کلیکشن ہیں۔ ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے میں تمام نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ہمارا یہ یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔
करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें, और जिसने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में हमें याद रखिएगा।